बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको बड़ी खबर देना चाहता हूँ कि चूँकि सूरत हाल बहुत ज़्यादा इस वक्त तेज़ी के साथ बदल रही है और खुदा खैर करे कि पाकिस्तान के अंदर जो लम्हात हैं वो हर लम्हे हमें लग रहा है कि कैसी सिचुएशन में हम जा रहे हैं जिसके पास एक बंद गली है, हमें कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा। और आज लाहौर के अंदर मैंने आपको बताया था कि मुल्क के जो 50 बड़े ज्यूरिस्ट हैं, जो माहिर कानून हैं, उन्होंने आज रास्ता बताया है और अब बाकायदा उनकी जानिब से करारदाद भी मंजूर हो गई है। और आप याद रखिएगा, जब जब ये आइनी और कानूनी माहिरीन रास्ते में निकलते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि कुछ ऐसा ज़रूर हो रहा है जो पहले वो उनको अंदाज़ा हो रहा है और उसके बाद ही वो इस चीज़ के ऊपर इतने मुतहरिक हो रहे हैं। अब उनकी जानिब से बड़ी करारदाद मंजूर की गई है और करारदाद एतजाज़ एहसन ने पढ़ी और पढ़ के उसके बाद ये मंजूरी हुई गोलमेज कॉन्फ्रेंस की, जिसके अंदर ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के इंतखाबात कराने के फैसले के ऊपर अमल दरामद किया जाए। 90 दिनों में इंतखाबात पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का हक है और उनका ये हक जो है वो तस्लीम किया जाए, यानी सुप्रीम कोर्ट के अहकामात हर सूरत माने जाएं। लेकिन हुकूमत कुछ और ही इरादे रखती है। और ज़रा खबर आप ये देख लीजिए कि हमें कल बताया गया था कि अल्लाह का शुक्र ये है कि पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म का कोई नो गो एरिया नहीं है, अब मुल्की हालात बहुत कंट्रोल के अंदर हैं। और फिर हमने नए ऑपरेशन की बात सुनी तो बताया गया कोई नया ऑपरेशन नहीं होगा, बल्कि उनका ये तक पुराना उस सिलसिला है। लेकिन अब खबर ये सुन लीजिए कि पंजाब के अंदर फ़ौज की आमद हुई है और फ़ौज जब आती है तो इसका मतलब ये होता है कि गैर मामूली सूरत हाल है, गैर मामूली हालात हैं जो सिविल अथॉरिटी के कंट्रोल से बाहर हैं। और इस सिलसिले में जो पंजाब हुकूमत है उसने बाज़ाब्ता तौर पे मंजूरी दे दी है फंड्स की, और ये कच्चे का इलाका है जहाँ पे डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन के लिए फौज को तलब किया गया है। पाक आर्मी की 6 बख्तरबंद जो गाड़ियां हैं वो कच्चे के इलाके में पहुंच गई हैं। बख्तरबंद गाड़ियों के जरिए डाकुओं की पनाहगाहों को खत्म किया जाएगा। चंद रोज पहले आईजी पंजाब खुद पहुंचे थे इस चीज को कंट्रोल करने के लिए और आईजी पंजाब जो हैं उनको भी उनके ऊपर भी फायर होने की इत्तलात मिली थी। पाक आर्मी के 15 स्नाइपर्स जो हैं वो भी कच्चे के इलाके में पहुंच गए हैं। स्नाइपर्स के जरिए दुश्मन को दूर से टारगेट करके पुलिस के दस्ते आगे बढ़ेंगे और कच्चे के इलाके में डाकुओं का मुकम्मल तौर पे सफाया कर दिया जाएगा। अगर इतनी ही हालत ख़राब है, चलें कच्चे का इलाका भी एक महदूद इलाका है, लेकिन मसला सिर्फ ये नहीं है फ़ौज की आमद, या मसला सिर्फ ये है कि मौजूदा हुकूमत इस सारी सूरत हाल को एक्सप्लॉइट करना चाहती है, इस सारी सूरत हाल को इस तरह से इस्तेमाल करना चाहती है जैसे उसको सियासी मकासद। मिसाल के तौर के ऊपर इस सिचुएशन को वो कैश करेंगे कि देखें हालात बहुत ख़राब हैं, देखें फ़ौज बुलानी पड़ गई है। हालांकि इसका हल ये मौजूद है कि अगर हालात इतने ही ख़राब हैं तो उस इलाके में इलेक्शन मुलतवी हो सकता है, कच्चे के इलाके में जो वो इलाका है वहाँ पर पोलिंग। लेकिन ज़ाहिर है वह हुकूमत की इंटेंशन के ऊपर लोगों को शक है, यानी पंजाब की काबीना जो है, पंजाब की हुकूमत वो भी निगरान हुकूमत है, लेकिन वो भी इस पूरे अमल में हमें साथ दिखाई देती है। क्योंकि अगर अमन अमान की सूरत हाल ठीक नहीं है, अगर पैसों का मसला है तो वो ज़ाहिर है कि जो निगरान हुकूमत है वो ये काम नहीं कर सकती। और ये काम किसने करना होता है? फुल फ्लेज गवर्नमेंट ने करना होता है। और जो GHQ की जानिब से आज का एलामिया है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लोग उसको अप्रिशिएट भी कर रहे हैं और लोग ये कह रहे हैं कि अब इसके बाद अगर अदालत ये कहती है कि ज़ाहिर है कि अगर हम ये कहते हैं कि हम कॉन्स्टिट्यूशन के साथ खड़े हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन हमें कौन बताएगा? कॉन्स्टिट्यूशन हमेशा अदालत बताती है और ये कॉन्स्टिट्यूशन ने ही बताया हुआ है कि अदालत की दी गई तशरीह जो है वो फाइनल होगी। अब ज़रा 14 अप्रैल का जो इस हवाले से बताया गया है वो जनरल आसिम मुनीर COS प्रिजाइडेड द 25th 7th Corps Commander Conference held at GHQ today. The forum reviewed domestic and regional environment, including external and internal security challenges Pakistan confronts. The forum affirmed that military leadership is cognizant of the full spectrum of the challenges and it resolves to shoulder its constitutionally mandated responsibility with support of the resilient people of Pakistan. यानी वो कह रहे हैं कि हम जो आइनी कानूनी हमारे पास चीज़ें हैं उसको हम फॉलो करेंगे लोगों की हिमायत के साथ। लेकिन इस वक्त डेवलपमेंट्स क्या हैं? डेवलपमेंट्स इस वक्त ये हैं कि हुकूमत के अंदर इस वक्त हलचल है और शहबाज शरीफ और इमरान खान के दरमियान ब्रेक थ्रू के हवाले से एक बड़ी खबर है। वो बड़ी खबर क्या है? आज अमीर जमात इस्लामी जो सिराजुल हक हैं वो एक वफ्द के हमरा ज़मान पार्क आए और उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की और सियासी सूरत हाल के ऊपर उन्होंने तबादला ख्याल किया। और उनके साथ मुलाकात के अंदर लियाकत बलोच और जो दीगर उनकी लीडरशिप है जमात इस्लामी की वो हमें दिखाई देती है। और इमरान खान के साथ ज़ाहिर है वो इत्तेहादी भी रहे हैं। और इमरान खान के ऊपर जब हमला हुआ था तो लियाकत बलोच साहब उस वक्त भी मुलाकात के लिए गए थे। तो इस चीज़ को बहुत इंपॉर्टेंट देखा जा रहा है। लेकिन यहाँ तक बात सिर्फ नहीं हुई, यहाँ से
نکلنے کے بعد امیر جماعت اسلامی جو ہیں وہ فوری طور پہ شہباز شریف سے ملاقات کے لیے ماڈل ٹاؤن پہنچے ہیں اور انہوں نے وہاں پہ ماڈل ٹاؤن میں بھی ملاقات کی ہے، جس کی تصویر آپ دیکھ بھی پا رہے ہیں اور یہ مسلم لیگ نون کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل کے اوپر شیئر بھی کی گئی ہے۔ اس ملاقات کے اندر وہی شخصیات جو یہاں پہ موجود تھی، لیاقت بلوچ صاحب اور امیر العظیم صاحب، وہ ہمیں دکھائی دیتے ہیں، اور دوسرے نمبر کے اوپر خواجہ سعد رفیق اور ایاز صادق صاحب جو ہیں وہ شہباز شریف کے ساتھ موجود ہیں۔ لیکن اس وقت میں جو آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں وہ خبر یہ ہے کہ جیو نیوز جو خبر بریک کر رہا ہے، جیو نیوز خبر یہ بریک کر رہا ہے کہ حکومت اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ مذاکرات کے اوپر آمادہ ہو گئے ہیں، اور دونوں نے اس کے اوپر، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف اور حکومت کے حوالے سے تحریک انصاف ایک بات کری تھی کہ ہم بات چیت تو کرنا چاہتے ہیں، لیکن بات چیت کو لے کے ہم الیکشن کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں، ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے۔ لیکن آپ ذرا ایک اور ڈیولپمنٹ دیکھیے کہ حکومت کے اندر کچھ سنجیدہ حل کے چاہتے ہیں کہ مسئلے کا حل نکلے، لیکن جن کی لاٹری لگی ہوئی ہے، جن کی موچیں لگی ہوئی ہیں، وہ نہیں چاہتے۔ اس میں کون ہے؟ فضل الرحمان ہے۔ وہ کہتے ہیں جی عمران خان کے لیے کوئی ادارہ حرکت کرے گا تو ہم سڑکوں پر آئیں گے۔ وہ کوئی ادارہ کون سا ہے؟ وہ کوئی ادارہ ظاہر ہے، وہ کہتے ہیں جی نہ عدلیہ کوئی کام کرے، عمران خان کو ہم نے قابو کرنا ہے۔ دوسرے نمبر کے اوپر وہ کیا کہتے ہیں؟ دوسرے نمبر کے اوپر فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان سے کسی بھی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ اگر آپ نے مذاکرات نہیں کرنے تو پھر ٹھیک ہے، آپ مذاکرات نہ کریں، لیکن اس وقت جو حکومتی جماعت ہے وہ مذاکرات کرتی بھی ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ لیکن میں اس وقت آپ کو جو ایک اور ڈیولپمنٹ بتانا چاہتا ہوں وہ سندھ سے ہے۔ وہاں پہ گو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اور پاکستان تحریک انصاف جو سندھ ہے ان کے صدر علی زیدی نے کراچی میں خیابان راحت میں واقع دفتر سے ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اور عجیب و غریب سے ان کے اوپر الزامات ہیں، اور ظاہر ہے بغیر کسی پہلے مقدمے کے اندر آج کل گرفتار کیا جاتا ہے، اور عمران خان نے اس چیز کی مذمت کی ہے، اور عمران خان نے ایک بار پھر اس چیز کو لندن پلان کے ساتھ جوڑا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے سینئر قائدین میں سے ایک اور یعنی علی زیدی کی کراچی سے گرفتاری کی شدید مذمت کرتا ہوں۔ یہ سب اسی پلان کا حصہ ہے جس کے تحت نواز شریف کو تحریک انصاف کو کچلنے کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ میں دو ٹوک الفاظ میں واضح کر دوں کہ یہ ہتھ کنڈے ان کے کسی کام نہیں آئیں گے، ان سب حربوں سے محض عوام کا غصہ ہی بڑھ رہا ہے، اور یہ ناپاک لندن منصوبے کا خمیازہ انتخابات میں بھگتیں گے۔ اب اس سے آپ اندازہ کر لیں، ایک اور علی زیدی صاحب کو چلیں گرفتار کیا ہی گیا ہے، جو وہاں پہ ویژولز آئے ہیں وہ بالکل اچھے نہیں ہیں۔ اس کے بعد وقاص امجد تحریک انصاف کے بڑے متحرک کارکن ہیں، اور وہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی ہمیں دکھائی دیتے ہیں، اور میدان کے اندر جناب وہ افطاری سحری کے وقت دکھائی دیتے ہیں، ایک بڑے انرجیٹک، کئی بار ان سے زمان پارک ملاقات ہوئی یا تحریک انصاف کی کوریج کے لیے جب گئے ہیں تو وہاں پہ بڑے اچھے طریقے سے ملتے ہیں۔ وقاص امجد جو ہیں وہ آج وہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے تھے جب ان کی اہلیہ کی ایک ساتھی اینکر کو کال آئی اور انہوں نے بتایا وہ غائب ہیں، وہ گئے تھے گھر سے نکلے تھے، اس کے بعد ان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ اب یہ دیکھیے وقاص امجد کا اس طرح اگر کوئی جرم ہے تو ان کو باقاعدہ گرفتاری ڈالنی چاہیے یا ان کے گھر والوں کو بتانا چاہیے، لیکن ظاہر ہے کہ اس قسم کی چیزیں اس وقت نہیں ہو رہی۔ دوسرے نمبر کے اوپر چیف جسٹس والی آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں۔ ایک تو چیف جسٹس کے ساتھ آج لاہور بار ایسوسی ایشن کی جو کابینہ ہے انہوں نے ملاقات کی ہے، اور چیف جسٹس کے ساتھ انہوں نے سولیڈیرٹی کا اظہار کیا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم چیف کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس سے بہت سارے وہ وکیلوں کے اوپر جو انویسٹمنٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ تھوڑی سی اس میں ناکامی کا سامنا ہوگا۔ لیکن میں آپ کو ایک خبر جو دینا چاہتا ہوں وہ نون لیگ کے کار خاص کی چیف جسٹس سے ملاقات ہے۔ سابق اٹارنی جنرل ہیں اور شریف برادران کے بہت قریبی وکیل ہیں سلمان اسلم بٹ، ان کی آج وفد کے ہمراہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے ملاقات ہوئی ہے۔ پہلے یہ خبر بریک کروائی گئی یا چلوائی گئی کہ جناب دیکھیں چیف جسٹس نے ملاقات کا پیغام بھیجا تھا اور چیف جسٹس نے سارا کچھ کیا، ایسا نہیں ہے۔ جو اٹارنی جنرل سابق اٹارنی جنرل سلمان اسلم بٹ انہوں نے چیف جسٹس سے ملاقات کا اعتراف کیا ہے۔ عمران وسیم صاحب کورٹ کو کور کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی سابق اٹارنی جنرل سلمان اسلم بٹ کی چیف جسٹس سے ملاقات کا اعتراف، سلمان اسلم بٹ کی ملاقات سے متعلق وضاحت کر دی۔ میں بیمار تھا تو چیف جسٹس نے میری صحت کا پوچھا، سلمان اسلم بٹ اسلام آباد آیا تو ان سے ملاقات کے لیے چلا گیا، مجھے چیف جسٹس نے نہیں بلایا، میں خود ملاقات کے لیے گیا۔ اب لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ آخر وہ ملاقات کے لیے ان کو بلایا گیا ہے تو کوئی تو ایسی بات ہے جس کو مسلم لیگ نون جو ہے وہ چیف جسٹس کو بھی شاید کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ اب آج کل سنڈے ہے، پرسوں تک فنڈز کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ فنڈز کا مسئلہ حل ہونے کے بعد الیکشن کمیشن رپورٹ جمع کروا چکا ہوگا پیراگراف 6 اور 7 کے مطابق، تو سپریم کورٹ اس معاملے کو بھی ٹیک اپ کر لے گی۔ لیکن اللہ تعالیٰ خیر کرے، اگلے چند گھنٹے اور چند دن پاکستان کے لیے بہت اہم ہیں، کرٹیکل ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اس رمضان کے صدقے کہ اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے کے ذریعے پاکستان کے لیے کوئی خیر و برکت کی راہ نکالے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔